औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम जो मुश्किलात है वो आसान फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो नाज़रीन आज मैं आपके साथ में रोज़ाना सिर्फ 5 मिनट इस्तग़फ़ार करने का जो करिश्मा है उसका मौजज़ाती कहानी भी बयान करूँगी। 2 भाइयों ने जो ना अपनी स्टोरी जो है ना वो बयान की है, सिर्फ रोज़ाना 5 मिनट इस्तग़फ़ार करने का। तो अगर आप लोग भी माली मुश्किलात से माली जो मुश्किलात हैं या माली मुश्किल हालात से गुज़र रहे हैं तो ये 5 मिनट का इस्तग़फ़ार आपकी तकदीर मुक़द्दर को इंशाल्लाह बदल देगा। सच्चा वाक़या है, इस्तग़फ़ार ने सब कुछ लुटा दिया। तो ये मैं आपके साथ जो है ना इसका मौजज़ा करिश्मा भी शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी कि आप लोग किस तरह ये 5 मिनट का अमल करके आप भी अपनी मुश्किल हालात को कवर कर सकते हैं, अपने लिए जो रिज़्क़ के दरवाज़े उनको खोल सकते हैं। तो नाज़रीन अगर आप लोग जो हैं वो मुश्किल हालात से गुज़र रहे हैं, रिज़्क़ कम है, कर्ज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो फिर ये जो वीडियो है आपके लिए, आप ज़रूर इस अमल को कीजिएगा। तो बात यह है कि अगर आप कर्ज़ों में डूबे हुए हैं और आपको नौकरी भी नहीं मिल रही और रिज़्क़ की तंगी है और रिज़्क़ की तंगी ने आपका दिल तोड़ दिया है, तो फिर 5 मिनट ज़रूर रोज़ाना अपनी ज़िंदगी के लिए निकालें, क्योंकि आज का जो मुजरब अमल है इस्तग़फ़ार का, ये आपकी ज़िंदगी और तकदीर मुक़द्दर को इंशाल्लाह बदल देगा। तो नाज़रीन अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूरत तलाक़ की आयत नंबर 2 का तर्जुमा है, यानी जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए निकलने का रास्ता पैदा फरमा देता है। तो डियर ऑडियंस, कभी कभी ऐसा होता है ना कि हम हराम कमाने लगते हैं, कभी नीयत ख़राब हो जाती है और कभी अल्लाह हमें करीब करने के लिए रिज़्क़ की बंदिश कर देता है। लेकिन इस्तग़फ़ार वो कुंजी है, वो रास्ता है जो बंद दरवाज़े खोल देता है। तो इस्तग़फ़ार की ताकत को समझ लीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया था क्या अल्लाह ताला से मग़फ़रत मांगो, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगो, वो आपको माफ़ करेगा और वो बहुत माफ़ फरमाने वाला है और आप पर रहमत की बारिश बरसाएगा, रिज़्क़ देगा, माल देगा, औलाद देगा, बगात देगा। ठीक है, ये सूरत नूह के जो ना 10 से 12 आयात के तर्जुमे का मफ़हूम मैंने आपको बताया। तो आप जानते हैं कि इस्तग़फ़ार जो है ना आपके रिज़्क़ को बढ़ाता है, मुश्किलात को हटाता है, बारिश लाता है, औलाद अता करता है, गम को खुशी में बदल देता है। तो इस्तग़फ़ार सिर्फ़ गुनाहों की माफ़ी नहीं है, ज़िंदगी का ये रीसेट भी है। जिस तरह हम एक मोबाइल को जब बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है, हैंग होना शुरू हो जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा डेटा या बहुत ज़्यादा उसका इस्तेमाल हो चुका होता है ना, तो वो काम करना छोड़ देता है। इसी तरह इंसान की जो ज़िंदगी होती है वो गुनाह बढ़ जाते हैं, उसके जो है कुछ अमाल, कुछ नीयतें ख़राब होती हैं या कमाई में कोई नुक्स होता है, हलाल नहीं है, कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसे छोटे मोटे बड़े गुनाह होते हैं जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी जो है ना आपको रुकी हुई महसूस होती है, रिज़्क़ के दरवाज़े बंद नज़र होते हैं। तो इसका मतलब है कि आपकी ज़िंदगी का जो है ना निज़ाम वो भी क्या है, डेड हो गया है, रुक गया है, हैंग होना शुरू हो गया। तो इसका रीसेट, जो जिस तरह मोबाइल को जो रीसेट बंद करके दोबारा चलाते हैं या ख़ास प्रोसीजर होता है तो उसको करते, इसमें जो पहले सब कुछ होता है वो डिलीट हो जाता है और मोबाइल नए सही तरीके से सही चलने लग जाता है। एक मोबाइल के निज़ाम को नई ज़िंदगी मिल जाती है। इसी तरह आपकी ज़िंदगी का जो रीसेट करने का जो बटन है ना वो इस्तग़फ़ार है। जब आप इस इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी में लाएंगे, आपकी ज़िंदगी के तमाम मामला में से जो गंदगी है वह साफ़ हो जाएगी, आपकी अंदरूनी गंदगी भी दूर हो जाएगी, आपका दिल जो है ना गुनाहों के ज़ंग से साफ़ हो जाएगा और आपकी ज़िंदगी का रीसेट होगा और एक नई ज़िंदगी आप जीने लगेंगे, मुश्किलात से निकल कर आसानियों वाली ज़िंदगी में। तो नाज़रीन मेरी बात की आपको समझ आ रही होगी। तो आपको मैं जो है ना 5 मिनट का अमल रोज़ाना जो है ना करने के लिए बताऊंगी। पहले आप इस 5 मिनट
کہ جو عمل ہے نا استغفار کا، اس کی جو نا سچی معجزاتی کہانی سن لیں۔ سچا یہ واقعہ ہے، سچا استغفار کا یہ واقعہ ہے کہ استغفار کرنے سے دو بھائیوں کی آج میں آپ کو سٹوری بتاؤں گی۔ یہ جو واقعہ ہے، یہ واقعہ ایک کراچی کے بھائی کا ہے جس کے پاس نوکری نہ تھی اور والد صاحب بھی ان کے بیمار تھے، سر پر بہت زیادہ قرضہ ہو گیا تھا۔ انہوں نے اسی طرح یوٹیوب پر جو ہے استغفار کی ویڈیو دیکھی اور انہوں نے 5 منٹ کا عمل جو ہے نا اپنے لیے سلیکٹ کیا کہ میں 5 منٹ روزانہ اپنی زندگی کے معاملات مشکلات میں سے نکال کے اپنے رب کے حضور بیٹھوں گا اور استغفار ضرور کروں گا۔ تو انہوں نے بڑے یقین کے ساتھ روزانہ فجر کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا شروع کیا۔ تیسرے دن ان کا ایک ایسا دوست ہے جو بیرون ملک تھا اور کہا کہ میں اپنی کمپنی میں تمہیں جاب دلوا سکتا ہوں۔ جب انہوں نے اپنا حالات و مشکلات بیان کی تو اس نے کہا کہ میں آپ کو اپنے ساتھ جو ہے نا جاب دلوا سکتا ہوں، جو کہ پہلے سب دوست رشتہ دار منہ پھیر گئے تھے، صرف استغفار کی وجہ سے ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ٹکٹ بھی میں دوں گا، ویزا بھی میں دلواؤں گا۔ تو ان کا کہنا ہے کہ 7 دن میں وہ دبئی پہنچے اور 3 مہینے میں قرض بھی اتر گیا اور والد صاحب کا علاج بھی کروایا۔ تو اس بھائی کا کہنا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ میرے لیے دروازے کہاں سے کھلے، لیکن مجھے کہتے ہیں کہ اتنا پتہ ہے کہ میں نے صرف استغفار کیا تھا۔ تو یہ استغفار جو ہے نا یہ واقعہ صرف ان بھائی کا ہی نہیں، بہت سارے ایسے بہن بھائی، میں سینکڑوں ویڈیوز جو ہے نا وہ اس اپنی یوٹیوب پہ ڈال چکی ہوں۔ جو عمل میں نے جیسے بہن بھائی کو دیا انہوں نے کیا۔ پہلے بہنوں کے کافی زیادہ ریسیو ہو رہے تھے عمل، آج کل جو نا بھائیوں کے ریسیو ہو رہے ہیں کہ ماشاءاللہ پہلے زیادہ بہنیں عمل یہ کرتی تھیں، اب بھائیوں نے بھی ماشاءاللہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو یہ ہر کوئی کر سکتا ہے اور جس طرح اس بھائی نے کامیابی حاصل کی اسی طرح آپ کی بھی ایک سٹوری بن سکتی ہے۔ جب آپ اس استغفار کو دل سے کریں گے آپ کو بھی کامیابی ملیں گی، آپ بھی بتائیں گی تو وہ ایک آپ کی ماضی کی کہانی ہو جائے گی۔ تو یہ ہر اس بندے کی کہانی بھی ہو سکتی ہے جو استغفار کو اپنا ہتھیار بنائے۔ یاد رکھیں اللہ کو صرف جو ہے نا ایک بہانہ چاہیے آپ کو معاف کرنے کا، ہم سب کو معاف کرنے کا، اور ہمیں چاہیے کہ توبہ کا عمل شروع کر دیں۔ ہمیں صرف توبہ کا عمل شروع کرنے کا بہانہ چاہیے۔ تو پھر آپ لوگ جو ہے نا بتائیے کہ کب سے شروع کر رہے ہیں۔ پہلے میں آپ کو جو ہے نا اس کا عمل بتا دیتی ہوں کہ آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ یہ عمل 5 منٹ ایسے آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ تو بہت ہی آسان عمل ہے یہ 5 منٹ کا، جو بگنرز ہیں ان کے لیے تو کسی نعمت سے کام نہیں ہے۔ جو زیادہ نہیں کر سکتے وہ بیٹھیں تنہائی میں اور 5 منٹ یہ عمل کریں۔ عمل کا طریقہ سن لیں کہ سب سے پہلے آپ وضو کریں، تنہائی میں بیٹھ جائیں، کیونکہ 5 منٹ تو آپ نکال سکتے ہیں نا، 5 منٹ اللہ تعالیٰ کے لیے کہ تنہائی میں بیٹھ جائیں۔ آپ بے شک سفر میں ہیں، آپ جاب پہ ہیں، ڈیوٹی پہ ہیں، آپ کاروبار کر رہے ہیں، کہیں بھی ہیں نا، آپ صرف 5 منٹ گنتی کہ ہم فضول سوچوں میں بہت زیادہ گھنٹوں جو نا کھوئے رہتے ہیں، ڈوبے رہتے ہیں، لیکن جسٹ 5 منٹ جو نا اللہ تعالیٰ کو ہم نے دینے ہیں۔ تو آپ وضو کریں، تنہائی میں بیٹھیں اور 3 منٹ 1 سے 3 منٹ تک اپنے دل سے نیت کریں کہ یا اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں اپنے گناہوں پر، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، 3-4 منٹ کے اندر پورے دھیان سے دل سے یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یہ والا استغفار آپ نے 5 منٹ پڑھنا ہے، کم از کم 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور دل سے پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ہاتھ اوپر اٹھانے ہیں اور دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ ہاتھ اوپر اٹھائیں گے، دعا کریں گے، یا اللہ میرے رزق کے دروازے کھول دے، یا اللہ میری مشکل آسان فرما دے، یا اللہ مجھے حلال روزی عطا فرما اور مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما۔ تو یہ عمل آپ نے روزانہ کرنا ہے، انشاءاللہ 7 دن کے اندر کوئی نہ کوئی جو نا کرشمہ آپ لوگ ضرور دیکھیں گے۔ تو اس میں جو ہے نوٹیبل بات وہ یہ کہ آپ کی نیت پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکی ہوں۔ تو اب ناظرین آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور ہر اس انسان تک ضرور پہنچائیں جو مشکل میں ہے۔ شاید آپ کے شیئر کرنے سے کسی
کی زندگی بدل جائے۔ تو کمنٹس میں استغفراللہ ضرور لکھیں اور نیت پختہ کریں۔ آج سے روزانہ 5 منٹ استغفار کریں گے آپ۔ اللہ آپ کی مشکلات آسان فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیرہ کثیرہ۔ تو جو بہن بھائی اس چینل پر نیو ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی جو ویڈیو ہے وہ وقت پر ملے۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آئندہ مزید اور بھی میرے پاس کچھ کمنٹس اور سٹوریز پڑی ہوئی انشاءاللہ وہ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں شیئر کروں گی۔ تو ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، شیئر بھی کریں، یہ ایک صدقہ جاریہ ہے کیونکہ اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا اور مجھے بھی۔ بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔